Allahumma salli ala Sayyidina wa Mawlana Muhammad wa ala Sayyidina Ali wa Sayyidatina Fatima wa Sayyidatina Zainab wa Sayyidina Hasan wa Sayyidina Hussein wa ala الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وصلي عليه. دنیا کے تمام دیکھنے والوں، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح میں صبح نور کے ساتھ میں دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. اور آئیے بلا توقف چلتے ہیں حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا المصلح صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار، اصلاح فرمانے والے. درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص میں تین صفات ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے موت کے لمحات آسان فرما دیتا ہے اور اسے جنت میں داخل فرماتا ہے. وہ تین صفات کیا ہیں ناظرین، ذرا توجہ سے سنیے. فرماتے ہیں، کمزوروں کے ساتھ نرمی پہلی صفت، دوسری صفت والدین کے ساتھ محبت و شفقت، اور تیسری صفت اپنے ماتحتوں کے ساتھ حسن سلوک. ناظرین کرام، آج آپ نے ہمارے ساتھ ضرور رہنا ہے کیونکہ آج مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے لخت جگر حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت اور ان کی خدمات پہ گفتگو ہوگی، بلکہ یوں کہیے کہ ان کے غلاموں کی رجسٹر میں اپنا نام انشاءاللہ شامل کروائیں گے. بات یہ ناظرین کہ ایک ایسی ہستی پاک، ایک ایسی ہستی کہ جن کی بارگاہ میں ہدیہ تہنیت یا ہدیہ محبت یا ہدیہ عقیدت پیش کرتے ہوئے میں کم از کم اپنے اوپر فخر محسوس کرتا ہوں، کیونکہ آپ لخت جگر ہیں مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے. وہ بیک وقت رب تعالیٰ کی دیوی توفیق سے میدان جنگ کے نڈر اور بہادر مجاہد بھی تھے، اور ساتھ ساتھ میدان خطابت کے عظیم شہ سوار بھی تھے. کیوں نہ ہو ناظرین، کیونکہ بابا جان بھی تو ظاہر ہے میدان خطابت کے انتہائی عظیم شہ سوار تھے. باب مدینۃ العلم سے آپ فیض یافتہ بھی تھے، اور عبادت و ریاضت میں انتہائی یکتا بھی تھے. زہد و تقویٰ ایسا ناظرین کہ پوری پوری رات عبادتوں میں گزارا کرتے تھے. ابن عماد حنبلی لکھتے ہیں کہ وہ علم اور عبادت دونوں میں انتہائی درجے پر فائز تھے. ایک انتہائی خوبصورت بات ناظرین آپ کی شخصیت میں جو تھی وہ یہ تھی، وہ آپ کا خاصہ تھا، وہ یہ تھا کہ آپ اپنی ماں کے بڑے خدمت گزار تھے. اپنے ہاتھوں سے ان کے بالوں میں خضاب لگایا کرتے تھے، کنگھی کیا کرتے تھے، ان کی چوٹی کو گوندا کرتے تھے، اور غرض یہ کہ ناظرین بے انتہا ان کی خدمت گزاری کیا کرتے تھے. ایک مرتبہ ہوا یہ کہ جب وہ گھر سے باہر نکلے، اور یہ بڑا خوبصورت سا واقعہ ہے کہ ہاتھوں میں ان کے مہندی کا اثر تھا، کسی نے پوچھا کہ کیا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ ماں کے بالوں میں ابھی ابھی خضاب لگا کر آئے ہوں، یعنی اپنی ماں کی صبح و شام خدمت میں رہا کرتے تھے. مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے اس جان کو حیدری علم کے ساتھ ساتھ حیدری قوت و شجاعت بھی ورثے میں ملی تھی. اتنے قوی اور طاقتور تھے کہ زرہ کو دونوں ہاتھوں سے کھینچ کر چیر ڈالتے تھے. سیدنا علی علیہ السلام کی ایک زرہ ناظرین آپ کے جسم سے ذرا لمبی تھی، تو مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم نے ان کو یہ زرہ دی اور یہ فرمایا کہ ذرا اس کو جو ہے وہ درست کر دو، یعنی آپ نے ایک نشان لگایا اور نشان لگا کے بتایا کہ اس نشان سے اس کو کم کر دو. انہوں نے ایک ہاتھ سے، اب محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے طاقتور تھے، اتنے قوت والے تھے کہ ایک ہاتھ سے اس زرہ کے دامن کو پکڑا اور دوسرے ہاتھ سے بڑا حصے کو کھینچ کر اس کو دو ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا، یعنی یہ 40 آدمیوں کے برابر دروازہ قلعہ خیبر اٹھانا
یعنی تنہا مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجل کریم کی طاقت اور ان کی قوت تھا، یعنی اسی کا پرتاؤ، اسی کا پرتاؤ اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کیا تھا۔ حضرت علی کرم اللہ وجل کریم نے اپنے بیٹے حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان تمام جنگوں میں ساتھ رکھا جن میں وہ خود شریک ہوئے۔ اسے حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یعنی اپنے بابا جان سے جو قائدانہ صلاحیتیں تھیں اور جنگی مہارت جو تھی وہ بھی سیکھ رکھی تھی۔ کسی جنگ میں ناظرین نہ ان کو کوئی شکست ہوئی، نہ وہ جنگ میں جانے سے سستی کا اظہار کرتے، بلکہ ہمیشہ آگے بڑھ کے جنگ میں حصہ لیتے۔ ایک مرتبہ آپ سے کسی نے سوال کیا، اور یہ بڑا کمال ناظرین واقعہ، ذرا دل کی سماعتوں سے اس کو سنیے گا کہ کیا بات ہے کہ آپ کے ابا جان آپ کو خطرناک جنگوں میں شریک کرتے ہیں، جبکہ حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو جنگوں سے الگ تھلگ رکھتے ہیں۔ تو جو جواب ناظرین محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیا وہ ادب اور محبت کا انتہائی شاہکار ہے۔ آپ فرماتے ہیں وہ اس لیے کہ وہ دونوں میرے بھائی اپنے باپ کی آنکھیں ہیں، وہ دونوں میرے بھائی اپنے باپ کی آنکھیں ہیں اور میں ان کا دست و بازو ہوں، وہ اپنے ہاتھوں سے اپنی آنکھوں کی حفاظت کیا کرتے ہیں۔ امام علی مقام امام حسین علیہ السلام سے ناظرین حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے انتہا پیار تھا۔ اسی طرح امام علی مقام امام حسین علیہ السلام بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے انتہا پیار کرتے اور اعتماد فرمایا کرتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ جس وقت امام علی مقام مدینہ پاک سے مکہ پاک رخصت ہوئے تو اپنے بھائی محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام اپنی وصیت لکھی اور اس وصیت کے اندر ان کو مخاطب فرمایا۔ اور ناظرین کرام عالم یہ تھا کہ جس وقت مکے سے امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کوفے کی جانب روانہ ہوئے تو محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رہا نہ گیا، وہ انتہائی تڑپے، یہاں تک کہ مکے پہنچے اور امام علی مقام کی بارگاہ میں عرض کرتے رہے، زارو قطار روتے رہے کہ اے بھائی جان وہاں پر نہ جائیے۔ تو آج ناظرین بنیادی طور پر محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں انشاءاللہ ہدیہ عقیدت پیش کریں گے، اور ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کا پیار ان کتنا تھا، ان کا پیار حسنین کریمین کے ساتھ کتنا تھا، مولا کائنات ان سے کتنا پیار فرمایا کرتے تھے۔ ہمارے ساتھ تین شخصیات اس وقت موجود ہیں۔ پہلی شخصیت ممتاز عالم دین محترم جناب علامہ محمد احمد برکاتی صاحب، دوسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب ڈاکٹر نعیم الدین الازہری صاحب، تیسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب پروفیسر واصل اویس صاحب، اور آخر میں انشاءاللہ ملک ممتاز شناخت جناب محمد فیصل نقشبندی صاحب منقبت کا نذرانہ پیش کریں گے۔ آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے آپ سے علامہ صاحب، اور پہلے تو یہ بتائیے بنیادی طور پہ کہ حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا جو خاندانی تعارف ہے، اور خاص طور پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آپ کو رفعت عطا فرمائی، آغاز کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت سیدنا مولا علی المرتضیٰ شیر خدا تعالیٰ دار حلتا، جو کہ یقیناً ولایت کے اندر تمام سلاسل کے مربی و محسن ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہیں وہ باب العلم ہیں مدینۃ العلم کے، تو اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت سیدنا مولا علی المرتضیٰ شیر خدا تاجدار حلتا شجاعت ہو یا سخاوت ہو یا جو بھی معاملات کسی کے لیے مستحسن ہو سکتے ہیں، جس سے کسی شخصیت کے اچھا ہونے کا پہلو نظر آ سکتا ہے، وہ تمام کے تمام محاسن حضرت سیدنا مولا علی المرتضیٰ شیر خدا کی ذات میں بدرجۂ اتم موجود ہیں۔ بے شک۔ تو پھر اسی سلسلے کو اگر آگے دیکھا جائے تو جس طرح کے یہ ایک مسلمہ اصول سمجھا جاتا ہے، جینز جو ہے وہ اثرات رکھتے ہیں۔ واہ کیا بات! الولد سر لے ابھی ہے، بیٹا ہمیشہ اپنے باپ کا راز ہوا کرتا ہے، کبوتر بکبوتر باز باز۔ تو اسی طرح ان کی نسل میں سے جو بھی آپ کی اولاد امجاد میں سے ہستیاں تشریف لائی ہیں، وہ اپنے اپنے وقت پہ وہ جوہر دنیا کے اندر پیش کرتی رہی ہیں کہ جن کی نظیر دنیا میں نہیں ملتی۔ بے شک۔ انہی آپ کے فیضان کو تقسیم کرنے والوں میں جہاں سیدنا امام علی مقام امام حسن پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا امام حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے جواہر پارے دنیا میں تقسیم ہو رہے ہیں، تو پھر ان کے علاوہ غیر فاطمی اولاد بھی حقیقت میں تو تھی ہی حضرت مولا علی پاک رضی اللہ عنہ کی اولاد پاک، تو ان کے ذریعے بھی یہ فیض جو ہے وہ جاری و ساری ہے اور قیامت تک انشاءاللہ جاری و ساری رہے گا۔ یعنی جناب ابو طالب علیہ السلام کی اولادوں میں سے سلسلہ بظاہر وہ سلسلہ آگے بڑھتا رہا۔ بالکل ٹھیک۔ انہی باتوں کو اگر ہم ملحوظ خاطر رکھے تو آپ کی اولاد امجاد میں سے دونوں شخصیات کے بعد جو تیسرا چمکتا دمکتا نام ہمیں نظر آتا ہے
وہ حضرت سیدنا امام محمد بن حنفیہ رضی اللہ عنہ کا. سبحان اللہ. تو اگرچہ حضرت غازی عباس علمدار رضی اللہ عنہ بھی بہت عظیم شخصیت ہیں، لیکن ان کی چمک دمک زیادہ جو نگاہوں کو خیرہ کرتی ہے وہ کربلا میں نظر آئی ہے. اللہ. لیکن ان کی جو ہے حضرت امام علی مقام امام حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ ایک مشیر اعلیٰ کی بھی حیثیت تھی. سبحان اور اللہ. یہ مشیر کسی اور نے مقرر نہیں کیا تھا، حضرت سیدنا مولا علی مرتضیٰ شیر خدا نے خود مقرر فرمایا. آپ کی والدہ کے بارے میں جی میں اسی طرف آ رہا ہوں. ہوا یہ کہ اصل میں جب حضرت سیدنا مولا علی المرتضیٰ شیر خدا کو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے یمن کی طرف روانہ فرمایا قاضی بنا کر، ٹھیک ہے، تو وہاں ایک روایت کے مطابق آپ نے پہلے فرمایا وہاں ایک خاتون ایسی تھی جن کے عقل و فہم، فہم و فراست اور جن کی تمام معاملات کے اندر حوصلگی کی مثالیں موجود تھیں، اور ان کا نام زبان زد عام تھا اور ان کا نام تھا حضرت خولہ. ہاں. تو آپ نے ایک حکم کے مطابق فرمایا تھا کہ اگر وہاں پر یہ معاملات ہو جائیں تو اگر خولہ کو آپ کنیز کے طور پہ حاصل کر لیں تو ضرور کرنا. اچھا. دوسری روایت یہ ہوئی کہ اس وقت تو یہ حاصل نہ ہوئی، لیکن پھر جب زمانہ صدیقی آیا. اچھا. تو اس وقت یہ چونکہ قبیلہ بنو حنیف تھا ان کا. ہاں. تو ان کے ساتھ جب معاملات ہوئے جنگ کے، تو اس وقت یہ جنگ کے دوران قیدی بن کر آئیں. تو اس وقت کیفیت یہ ہوئی کہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضرت خولہ بنت جعفر بن قیس جو ان کا پورا سلسلہ ہے اس میں یہ آئی ہیں، تو آپ نے حضرت سیدنا مولا علی المرتضیٰ شیر خدا کو عطا فرما دی. ٹھیک ہے. تو ایک روایت یہ تھی کہ کسی اور کو دی تو آپ نے قیمت دے کر حاصل کی، اور ایک میں یہ ہے کہ براہ راست انہیں کو دے دی. بہرحال آپ کے حوالہ عقد میں آ گئی. ٹھیک ہے. تو یہاں پر جب آئی ہیں تو اللہ تعالیٰ نے 16 ہجری کے اندر ان کو حضرت سیدنا امام محمد بن حنفیہ رضی اللہ عنہ کی صورت میں ایک جو صحت مند خوبصورت توانا اور شجاعت میں حضرت مولا علی پاک رضی اللہ عنہ کا عکس وہ حضرت امام محمد بن حنفیہ کی صورت سبحان میں اللہ سبحان اللہ. آپ کی عمر مبارک 65 برس، 81 ہجری میں آپ کا وصال ہوا ہے. ٹھیک ہے. 4 آپ کے بیٹے تھے. ہاں. اور ان میں سے ایک بیٹے جو جن کو ابو ہاشم جن کی کنیت تھی ابو عبداللہ تھی. ٹھیک ہے. یہ دونوں اور ان کے ساتھ ابراہیم اور اون، یہ 4 آپ کے فرزند ارجمن تھے. اور یہ دونوں وہ ہیں اول الذکر جن کا ذکر خیر جو ہے کتب صحاح کے اندر بھی موجود ہے، اور یہ روایات آگے پیش فرماتے ہیں. حضرت امام محمد بن حنفیہ کی کنیت جو تھی نام محمد اور کنیت ابو القاسم. ٹھیک ہے. یہ دونوں چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ان کو جمع کرنے سے منع فرمایا تھا. اچھا. ایک موقع آیا حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ انہوں نے حضرت مولا علی پاک رضی اللہ عنہ سے بات کی کہ بھی مجھے سمجھ نہیں آئی کہ آپ موجود تھے تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا کہ میرا نام اور میری کنیت دونوں کو ایک بندے میں جمع نہ کرنا. اچھا. لیکن آپ نے جمع کر لی، مجھے یہ مسئلہ سمجھ نہیں آیا. تو آپ نے فرمایا کہ اگر میں جواب دوں ابھی تو ہو سکتا ہے تمہاری پوری طرح ذہنی تسلی نہ ہو سکے، لیکن آپ نے جو ایک خادم بیٹھا ہوا تھا اس کو فرمایا جاؤ فلاں کو بلاؤ فلاں کو بلاؤ فلاں کو بلاؤ. اس طرح جو ہے وہ آپ نے کئی لوگوں کو بلوایا اور بلوا کے فرمایا کہ اب بتاؤ حضور علیہ السلام نے مجھے اپنی کنیت اور نام جمع کرنے کے بارے میں کیا فرمایا تھا. تو انہوں نے کہا کہ ہم اس وقت موجود تھے، آقا کریم علیہ السلام نے حضرت مولا علی پاک رضی اللہ عنہ کو بشارت بھی دی تھی اور اجازت بھی دی تھی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک فرزند ارجمند عطا کرے گا، آپ اس کا نام میرے نام پہ رکھنا، اس کی کنیت میری کنیت پر رکھنا. اچھا اس میں ایک بات اور بتائیے، محمد بن حنفیہ کیوں کہا جاتا ہے؟ جی چونکہ ہونا تو یہ چاہیے اگر زبان زد عام ہوتا تو محمد بن علی ہوتا. جی لیکن بن حنفیہ جو زبان زد عام اکثر ترین جو ہے نا جی کتب احادیث ان کے اندر یہی نام ملتا ہے محمد بن علی، لیکن یہ چونکہ بنو حنیف قبیلہ تھا. ہاں. اس کی طرف منسوب کرنا در حقیقت ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بنو حنیف قبیلے نے چونکہ جنگیں بہت زیادہ کی تھی اسلام کے ساتھ اور اسلام کے ساتھ بہت شدید جو ہے نقصان پہنچانے کی کوشش کی، لیکن جب وہ اخلاص قلب کے ساتھ مسلمان ہو گئے تو آنے والوں کی زبانیں دشنام ترازیوں سے ان کو محفوظ کرنے کے لیے نسبت بنو حنیف قبیلہ. ان کی والدہ کو بھی حنفیہ شاید کہا جاتا تھا، وہ بھی اسی قبیلے کی اسی وجہ سے، مطلب نام تو خولہ تھا، حنفیہ اسی قبیلے کی وجہ سے اسی وجہ سے کہا جاتا تھا. اچھا اسی وجہ سے آپ یوں سمجھے کہ محمد بن حنفیہ حنفیہ کہہ کر ان کی صورت میں پورے قبیلے کے لیے ڈھال بنا کے، بالکل آپ ان کے اوپر کوئی اعتراض نہیں کر سکتا. تو اس طرح دونوں چیزیں آپ کی ذات میں ہمیں جمع نظر آتی ہیں، اور یہ صرف آپ کے تخصیصات کے. ٹھیک، بات آگے بڑھاتے ہیں. اس میں علامہ صاحب ذرا یہ بتائیے، ایک تو آپ کا کردار بڑا روشن ظاہر ہے اور وہ دور بڑا خطرناک ترین دور تھا ظاہر ہے،
بڑا ٹربلنس کا دور تھا، لیکن آپ نے جو ایک اپنے انتہائی مثبت ترین کردار کا جو مظاہرہ کیا، اور ساتھ ساتھ اس میں ایک اور بات ہی بتائیے کہ آپ سے جو مرویات ملتی ہیں دونوں پہ ہی کلام کریں ساتھ ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کے یہ جلیل القدر صاحبزادے ہیں آج جن کا ذکر خیر ہو رہا ہے، اور ان کے بارے میں حضرت امام زابی فرماتے ہیں فوارثہ من ابیہ صفات کثیرہ، اللہ انہوں نے اپنے والد سے وراثت میں بہت ساری صفات حاصل کی، سبحان اللہ، عرف بہا بین العرب، جن صفات کے ساتھ وہ عرب کے اندر مشہور ہو گئے، فکان شجاعا قویا فصیحا ذکیا بلیغا۔ فرمایا کہ یہ پانچ ان کی صفات ہیں کہ شجاع بھی ہیں تو با کمال ہیں، سبحان اللہ، اور قوت اللہ تعالیٰ نے جسمانی عطا فرمائی ہے کہ دو لوگ دیکھ کے دنگ رہ جاتے، سبحان ہیں اللہ، پھر فصاحت و بلاغت اور خطابت بھی اپنے عروج پہ ہے، سبحان اور اللہ، مولا علی کا صاحبزادہ ہونے کی وجہ سے اللہ نے ذکاوت و ذہانت بھی اپنے عروج پہ عطا۔ اب آپ یہ جتنی باتیں کر رہے ہیں یہ بالکل ایسا لگ رہا ہے کہ مولا کائنات کا پرتاؤ آپ کو عطا ہوا ہے، مکمل آپ کی شخصیت، جیسا کہ فرمایا گیا کہ بیٹا اپنے باپ سے بہت کچھ لیتا ہے، اپنے باپ کی تصویر ہوتا ہے، سبحان اللہ، اور پھر ان کو تربیت بھی مولا علی کی میسر آئی، اللہ نے بڑی، اور میں ایک جگہ پڑھ رہا تھا کہ حضرت مولا علی انہیں بڑی محبت سے فرمایا کرتے تھے کہ الحسن والحسین ابنا رسول اللہ وانت ابنی، حسن و حسین تو سرکار دو عالم کے صاحبزادے ہیں، تو میرا بیٹا ہے۔ آہا کیونکہ آہا حضرت امام حسن حسین کو سرکار خود فرماتے تھے کہ لوگوں کا نسب باپ سے شروع ہوتا ہے، میرا نسب میری بیٹی سیدہ سے شروع، سبحان اللہ، تو آپ ان کو تخصیص کے ساتھ اپنا بیٹا فرماتے اور ان کو ہمیشہ ساتھ رہا، اور یہ پھر حضرت امام حسن اور حسین کے ساتھ جو ان کی محبت تھی وہ بڑی دیدنی تھی۔ اس میں ایک بڑا مشہور واقعہ ملتا ہے کہ ایک دفعہ حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کسی مسئلے پہ جیسے بھائیوں میں ہو جاتی ہے کوئی ہلکی سی ناراضگی ہوئی، دو دن گزرے تو انہوں نے خط لکھا، حالانکہ گھر بھی قریب تھا، قاصد بھیجا، اور اس میں یہ لکھا یا حسن ابن علی انت اخی و انت افضل منی، کہ آپ میرے بھائی ہیں لیکن مجھ سے افضل ہیں، فانت ابن السیدہ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم و انا ابن امرأة من بنی حنیفہ، کہ آپ سیدہ پاک کے ساتھ آئے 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 اور میں بنی حنیفہ کی ایک عورت آئے آئے ہوں، یعنی دیکھیں انہیں احساس ہے سیدہ پاک کی اس نسبت اللہ کا ان صاحبزادوں کو نصیب، اور ساتھ فرماتے ہیں جدک المصطفیٰ و جدی جعفر ابن قیس، اللہ کہ آپ کے نانا مصطفیٰ ہیں اللہ اور میرے نانا جعفر بن قیس ہیں، مجھے ان ساری نسبتوں کا احساس ہے، اللہ میں چاہتا ہوں کہ جو راضی کرنے آتا ہے اس کی فضیلت زیادہ ہوتی ہے، تو آپ تشریف لے آئیں تاکہ یہ فضیلت بھی آپ ہی کو حاصل ہو۔ آپ یہ دیکھیے کمال کے سیدنا غازی عباس علمدار علیہ السلام جو ہیں ان کا بھی طریق یہ تھا، ان کی والدہ کا بھی یہ طریق تھا، یعنی جو غیر فاطمی اولادیں ہیں انہوں نے اسی پروٹوکول کو جو پروٹوکول ہونا چاہیے اس کو برقرار، اس ادب کو برقرار، بالکل، اور یہ ادب ساری زندگی حضرت محمد بن حنفیہ نظر آتا ہے۔ یہ جیسے ابھی آپ نے خوبصورت، میں وہ لفظ پڑھنا چاہتا ہوں جو بات آپ نے کی اور جس کی طرف اشارہ کیا، کہ وہ جب پوچھا گیا کہ کان علی یلقی بک فی المحالک، کہ حضرت علی آپ کو ہلاکت والی جگہوں پہ آپ کو بھیجتے ہیں، اللہ کرتے ہیں، آئے آئے، اور یتقی بک فی متون الحرب، اور جنگوں کے میدان میں آپ کو جھونک دیتے ہیں، انہیں نہیں جھونکتے، کیا جملہ ہے، فرمایا الحسن والحسین عیناہو وانا یداہو، فرمایا حسن و حسین میرے بابا کی آنکھیں ہیں اور میں ان کے ہاتھ ہوں، وہ اپنے ہاتھوں سے اپنی آنکھوں کی حفاظت کر، بلکہ یہ بھی تو فرمایا نا کہ حسن و حسین علیہ السلام جو ہیں وہ آنکھوں کے درمیان جو چمڑا ہے وہ ہے بنیاد، یہ بھی فرمایا، یہ جب وصیت فرمائی اس وقت یہ جملہ بھی فرمایا۔ اچھا اب ذرا کردار کے بارے میں بتائیے اور آپ کی مرویات پہ، مرویات میں ایک تو ان کے حلیے کے حوالے سے ہمیں تین چیزیں ملتی ہیں جو میں نے احادیث میں پڑھی ہیں۔ اچھا، ایک یہ ہے کہ وہ اپنے بالوں اور اپنی داڑھی مبارک جب وہ جوان ہو گئے تو اس میں بعد میں وہ خضاب اور مہندی لگایا کرتے تھے، اچھا یہ بھی ہے، پھر کالا امامہ استعمال کرتے تھے، اچھا ٹھیک ہے، بھی ان کی روایت صحیح، اور پھر یہ ہے کہ کبھی کبھی، اور زلفیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح لمبی رکھی، اچھا وہ خضاب میرے خیال مہندی لگانے کی وجہ وہ جو والدہ کی خدمت کرتے تھے، ہاں اسی عادت کو انہوں نے اپنے لیے اپنایا، اور پھر سرکار کی سنت بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی زندگی کے حصے میں یہ سنت اپنائی ہے، اور پھر یہ ہے کہ زرد رنگ کی چادر کبھی اوڑا کرتے، یہ بھی روایات میں ملتا ہے۔ چار ان کی مرویات میں اختصار سے عرض کرتا ہوں، ٹھیک ہے، ایک دفعہ اپنے بابا حضرت سیدنا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم سے پوچھا یا علی یا ابی ای الناس خیر بعد رسول اللہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل کون ہے، اور حضرت علی شیر خدا نے فرمایا ابو بکر، حضرت سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر پوچھا ثم من، کہا ثم عمر، پھر حضرت سیدنا عمر ہیں، اللہ حضرت محمد بن حنفیہ کہتے ہیں کہ تیسری دفعہ میں نے نہیں پوچھا کہ پتہ نہیں آپ تیسری دفعہ کسی اور کا نام لے دیں، میں نے کہا ثم انت، کہ پھر آپ ہیں، تو حضرت علی کی عجز و انکسار
اور آپ کا وہ دیکھیں بڑا پن، آپ نے فرمایا انما انا رجل من المسلمین، میں تو مسلمانوں میں سے ایک بندہ ہوں. کیا انکساری ہے وہ، عاجزی ہے، ورنہ حضرت علی کا جو اللہ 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 الورا ہے. پھر دوسری روایت دیکھیے، یہ جو ہمارے ہاں ایک نکاح متا کی ممانعت کے اوپر روایت ملتی ہے کہ غزوہ خیبر کے موقع پہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ممانعت فرمائی، بار بار یہ روایت بھی حضرت محمد بن حنفیہ نے اس کو ذکر کیا. اس سے آگے اگر بڑھیں تو آپ نے ایک یہ روایت ذکر کی کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعوز حسنا و حسینا، کہ حضرت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن اور حسین کو دم فرمایا کرتے. وہ دم حضرت محمد بن حنفیہ نے امت کے لیے ذکر کیا ہے کہ سرکار فرماتے تھے اعیز و بکما بکلمت اللہ التامت من کل شیطان و حامت و من کل عین لامت. اور یہ دم سکھایا کہ سرکار اپنے دونوں شہزادوں کو اس طرح دم کیا کرتے تھے. سبحان اللہ. اور آخری روایت میں جو ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ حضرت محمد بن حنفیہ نے امت کو صلاۃ و سلام کا تحفہ دیا. وہ بتائیے، من نسی الصلاۃ علی نسی طریق الجنہ. اب میں فرماتے ہیں میں نے اپنے بابا مولا علی سے سنا، انہوں نے سرکار مدینہ سے سنا. سبحان اللہ. سرکار نے فرمایا جو مجھ پہ درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. وہ آپ کی مرویات ہیں چند جن کا میں نے، یعنی جنت کا راستہ سرکار، جو سرکار کا راستہ ہے وہ جنت کا راستہ ہے، اور جو جنت کا راستہ ہے وہ سرکار کا راستہ ہے، وہ درود پاک کا راستہ ہے. آئیے جی بات آگے بڑھاتے ہیں. اب اس میں ڈاکٹر صاحب ایک بات ہی بتائیے، یہ بڑی اہم ترین بات ہے، اور اس میں آپ کا جو علمی مقام، آپ کا مرتبہ، اور خاص طور پہ جو آپ کی سخاوت ہے، یعنی جو کچھ بھی آپ کو فیض ملا باب مدینۃ العلم سے، پھر جو کچھ بھی آپ نے اکتساب فیض کیا دیگر اساتذہ کرام سے، اور جو منتقل کیا تلامذہ کو، اب یہ ایک ظاہر پورا سلسلہ ہے، ذرا اس بارے میں بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جنید بھائی، دو باتیں آپ نے بہت خوبصورت انداز میں پیش کیں. ایک تو پہلے آپ نے جملہ کہا تھا کہ محمد بن حنفیہ اپنے باپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پرتو ہے، پورا کا پورا عکس آپ کی ذات صفات میں نظر آتا ہے ہمیں. اب آپ کے علمی مقام کے حوالے سے اس سے بڑی کیا دلیل ہے کہ جس کا استاد باب مدینۃ العلم، یہ استاد ہیں. اب یہاں پر عام درجے میں لوگ فخر کرتے ہیں کہ ہمارا استاد فلاں ہے، ہمارا استاد فلاں ہے، اور جس کا استاد باب مدینۃ العلم ہو اس کی علمی دلیل کوئی اور تو چاہیے ہی نہیں، یعنی صرف نگاہ پڑ جائے تو لوگ نگاہ پڑ جائے بڑا فخر کرتے ہیں. اب یہاں پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علم خاص طریقے سے ان کو سکھاتے ہیں محمد بن حنفیہ کو، یوں کہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور خود اپنی تربیت کا جو حصہ ان کو حاصل ہوا ہے، کئی مقامات پر تو یہ خود محمد بن حنفیہ کہتے ہیں الحسن والحسین خیر منی، الحسن والحسین یہ دونوں مجھ سے بہتر ہیں، وانا اعلم بحدیث ابی منہما، لیکن اپنے باپ کی باتوں کو ان سے زیادہ میں جانتا ہوں. کیا کہیں، آپ اندازہ کریں کہ یہ ان سے زیادہ روایات بھی کیا کرتے تھے احادیث کو، اور اتنی کثرت سے کیا کرتے تھے کہ یہاں پر ابراہیم بن الجنید جو ہیں، ابن اساکر نے ان کو چوتھی جلد میں لکھا، وہ کہتے ہیں کہ لا نعلم احدا اسند اکثر ولا اصح مما اسند محمد بن الحنفیہ. وہ کہتے ہیں کہ جتنی روایت صحیح اور زیادہ تعداد میں حضرت محمد بن حنفیہ نے حضرت علی سے لی ہیں اور بیان کی ہیں، اتنی ہمیں اور کوئی بندہ معلوم نہیں ہے جو ان سے بیان کرتا ہوں. ظاہر برائے راست بابا جان نے اپنی اولاد کو عطا کی، ظاہر براہ راست ہیں. امام زہبی کہتے ہیں کانا وارین کثیر العلم، آپ نہایت صاحب ورا تھے اور بہت زیادہ علم رکھتے تھے. اور آپ کا جو علم کا معاملہ ہے اس میں تو علامہ اجلی نے کتاب السکات میں ان کا جو ان کو سقاحت ان کی کا اعتراف کیا، وہ کہتے ہیں کانا رجلا صالحا تابعیا سکتا مدنیا، ان کی شان میں بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ تو نہایت نیک فرد تھے اور آپ سکا راوی تھے، یعنی آپ کی سقاحت پر اعتماد کیا جاتا ہے. اتنے بڑے عالم تھے یہ، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی شخصیت جنہوں نے 12 سال سورہ بقرہ کو سیکھنے میں لگائے، فقیہ مدینہ، اتنے بڑے شخص، ان سے ایک آدمی مسئلہ پوچھنے آیا اور آپ نے آگے سے فرمایا سال محمد بن الحنفیہ، جا محمد بن حنفیہ سے پوچھ. اب اندازہ کریں وہ پوچھ کس سے رہا ہے، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبداللہ، فقیہ مدینہ، صحابی رسول، فقیہ مدینہ، آپ دیکھیں نا فقیہ مدینہ، ان سے پوچھ رہا ہے اور آپ یہ فرماتے ہیں کہ سال محمد بن الحنفیہ، اللہ جا کے محمد بن حنفیہ سے پوچھ. جب وہ محمد بن حنفیہ کے پاس گیا اور آپ نے کو جواب دیا ہے، تو واپس آ کے تو حضرت عبداللہ ابن عمر کے پاس آیا کہ میں نے ان سے پوچھا تھا، انہوں نے مجھے یہ جواب ارشاد فرمایا. اس کا جواب سن کر حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے اہل البیت مفہمون، دین کی سب سے زیادہ فہم وہ اہل بیت محمد، اللہ یہ ان کا علم. اب اس کے بعد معاملہ یہ تھا کہ علم تو چونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے ان کو آیا تھا، اس کو آگے آپ نے کرنا تھا. آپ کے
اساتذہ میں صرف حضرت علی واحد نہیں ہیں، حضرت ابو ہریرہ سے آپ نے روایات حاصل کی، حضرت عثمان غنی سے کی، حضرت عمار بن یاسر سے کی، یعنی یہ صحابہ کرام کی بھی کثیر تعداد ہے جن سے آپ نے سیکھا، یعنی مین جنریٹر مولا کائنات تھے، مین سورس وہ تھے، ایک سورس وہ، باقی آپ کو دیگر جگہوں سے فیض ملتا رہا۔ لیکن اب ان کا اب اگلا اندازہ کریں، میں عرض کرتا ہوں کہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے جو والد ہیں ان کو امام باقر اس لیے کہا جاتا ہے کہ اصل میں وہ باقر العلم ہیں، بالکل ٹھیک، یعنی منبع علم ہونے کی وجہ سے باقر العلوم ہیں، وہ باقر العلوم ہیں، وہ جو باقر العلوم ہیں وہ شاگرد ہیں محمد بن حنفیہ، اللہ اکبر، اندازہ کریں آپ کہ ان کی علمی سبحان اللہ کس مقام پر ہے کہ امام باقر بھی ان کے شاگردوں میں شامل ہیں، عبداللہ بن محمد بن عقیل بھی ان کے شاگردوں میں شامل ہیں، منذر ثوری بھی ان کے شاگردوں میں شامل ہیں، بڑے بڑے محدثین ان کے شاگردوں میں شامل ہیں، اور ان کا مدینہ منورہ میں بہت بڑا ایک حلقہ درس تھا، سبحان اللہ، جہاں یہ درس دیا کرتے تھے، کثیر تعداد میں لوگوں کو یہ سراب کیا کرتے فیضیاب، بلکہ بہت سے مکاتب فکر نے وہاں سے جنم لیا ہے، کلامی مسائل نے وہاں سے جنم لیا ہے ان کے حلقہ درس سے، یہ ابو ہاشم بھی بعد میں اسی مسند پہ بیٹھے ان کے بیٹے، اور وہاں سے پھر آگے معتزلہ کا سلسلہ بھی چل پڑا، یہ کلامی انداز اچھا اس کا مطلب یہ ہوا کہ امام زین العابدین علیہ السلام جو ہیں چونکہ بھتیجے ہوئے آپ کے محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، تو اپنے شہزادے کو جو ہے وہ جو تربیت دلوائی یا یوں کہیے کہ علمی جو پیاس پوری کروائی پیاس وہ محمد بن حنفیہ رضی اللہ محمد بن حنفیہ، اور اس کے بعد وہ باقر العلوم بنے، وہ آپ اندازہ کریں، بات جاری رکھیں گے، بڑی خوبصورت ناظرین گفتگو ہو رہی ہے، اور ظاہر ہے یہ وہ ہستیاں ہیں، میں نے آپ سے کہا نا کہ ان کی بارگاہ میں جو ذکر کرنے والے ہیں ان کی تو حاضریاں انشاءاللہ پوری ہوں گی ہوں گی، جو سننے والے ہیں میرا یقین ہے کہ انشاءاللہ ان کی بھی حاضریاں پوری ہوں گی، تو ہمارے ساتھ رہیے گا کیونکہ لوٹنے کے بعد آپ کی بہادری اور شجاعت کے بارے میں بہت سے واقعات آپ کو بتلانے علامہ صاحب نے، اور ایسے واقعات ہیں کہ جس پہ عقل دنگ رہ جاتی ہے، لیکن اس سے پہلے سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، لوٹ کے انشاءاللہ گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب۔ ایک بار پھر ناظرین میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کر رہے ہیں، اور ناظرین آپ کی شخصیت حکمت و دانائی سے لبریز تھی، اچھا کیوں نہ ہو، کیونکہ باب مدینۃ العلم کا فیضان براہ راست آپ کو میسر تھا، تین چار اقوال میں ان کے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، ذرا توجہ سے سنیے، آپ فرماتے ہیں کہ جس کا نفس اس کی نگاہ میں معزز ہوا، آج بہت سے لوگوں کو اپنی نفس کی مطلب یوں سمجھ لیجیے پھولنے کا بڑا خبت ہوتا ہے، پھلانے کا بڑا خبت ہوتا ہے، فرماتے ہیں کہ جس کا نفس اس کی نگاہ میں معزز ہوا اس کی نگاہ میں دنیا کی کوئی قیمت باقی نہیں رہتی، یعنی بات یہ کہ جب وہ نفس کو اپنی یوں سمجھ لیجیے معزز سمجھ لے اور اس پہ جو ہے وہ قدم رکھ دے تو پھر اس کا دنیا کی کوئی حیثیت اس کے سامنے نہیں رہتی، فرماتے ہیں کہ جو شخص ان لوگوں کے ساتھ جس کے ساتھ زندگی بسر کرنی ہے نہیں نباہ کر سکتا وہ عقل مند نہیں ہے، اس کے بعد فرماتے ہیں کہ خدا نے جنت کو تمہارے نفس کی قیمت قرار دیا ہے اس لیے اس کو دوسری چیز کے بدلے فروخت نہ کرو، یعنی جنت اتنی ہیچ نہیں ہے، اتنی سستی نہیں، اور آخر میں جو چیز اللہ کے لیے نہیں کی جاتی، اللہ کے واسطے نہیں کی جاتی یا اللہ کی رضا کے لیے نہیں کی جاتی وہ فنا ہو جایا کرتی ہے۔ علامہ صاحب آپ کی شجاعت آپ کی بہادری، خاص طور پہ میں چاہتا ہوں کہ اس قصے سے آغاز کیجئے کہ جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بادشاہ روم نے خط لکھا تھا۔ جی میں ادھر آنے سے پہلے آپ کے بچپن کی ایک بات کرنا چاہتا ہوں،
آپ خود بیان فرماتے ہیں جسے امام زہبی نے سیر و عالم النبلاء کے اندر بیان کیا ہے، آپ فرماتے ہیں کہ میں چھوٹی عمر میں تھا تو اس وقت اپنی ہمشیرہ محترمہ حضرت سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا ان کے پاس چلا جایا کرتا تھا، تو ایک دفعہ میں گیا تو وہاں پر آپ تشریف فرمائے ہیں، میں بھی آپ کے پاس بیٹھ گیا حضرت ام کلثوم کے پاس، تو حضرت سید عمر فاروق رضی اللہ عنہ آ گئے، تو آپ نے آتے ہی فرماتے فضمانی، مجھے پکڑ کے اپنے گلے لگا لیا، زور سے بڑا پیار شفقت کرنے لگے، چونکہ ان کی عمر بھی چھوٹی تھی نا، 16 ہجری میں تو ان کی ولادت ہوئی تھی، بالکل ٹھیک ہے، تو اس وقت آپ نے اتنی شفقت فرمائی، اتنے میرے ساتھ آپ نے محبت کا اظہار فرمایا، اور ساتھ ہی اپنی زوجہ محترمہ سے فرمانے لگے التفی ہی بالحلوا، ان کو ایسے نہ جانا دینا، کوئی نہ کوئی میٹھی چیز کھلا کے بھیجنا، اچھا یعنی مطلب یہ ہے کہ یہ بچپن سے ہی اگر میں یہ کہہ دوں کہ محبوب صحابہ تھے، سبحان اللہ، تو ایسے ہی نہیں وہ بھی محبت کرتے تھے، بلکہ ان کے اندر ان کو بھی نظر آ رہا تھا بھی کیا کیا جواہر پارے ہیں، سبحان، تو اسی وجہ سے وہ بھی سارے ان کے ساتھ محبتیں اور شفقتیں فرماتے تھے۔ اسی طرح آپ نے جو روایت ایک پیش کی وہ ایک لفظ کا چونکہ اس میں تغیر ہے تو لہٰذا یہ بھی حسن کا ایک باعث ہے کہ جب حضرت سیدنا امام محمد بن حنفیہ سے کسی نے پوچھا کہ شجاعت کا موضوع ہے، تو جب جنگ ہوتی ہے تو آپ کو سالار بنا کر آگے بھیج دیا جاتا ہے، اور امام حسن حسین کو حضرت مولا علی پاک اپنے پاس رکھتے ہیں، تو یہ سمجھ نہیں آئی ان کو آپ سے آگے بھیجنا چاہیے، وہ عمر میں بھی آپ سے بڑے ہیں، وہ سلسلہ کار آپ کو آگے کیوں بھیجا جاتا ہے؟ تو آپ نے وہاں پر یہ ارشاد فرمایا کہ اگر ان کے بارے میں کہتے ہو تو پھر ان کے حوالے سے یہ کانا خدئی ہے، یہ میرے ابا جان کے رخسار ہیں، آنکھوں کی بھی روایت ہے، اس کا مطلب ہے یہ واقعہ دو مرتبہ ہوا ہے یا شاید دو سے بھی زیادہ مرتبہ، رخسار کی بھی روایت ہے، آنکھوں کی بھی، بالکل ٹھیک، عزت و احترام ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے جواب دیا کہ یہ میرے بابا جان کے رخسار ہیں، وَكُنْتُ يَدَهُ، اور میں آپ کا دست مبارک ہوں، دست مبارک، اور ہاتھ وہ ہوتے ہیں جن کے ساتھ رخساروں کو بچایا جاتا ہے، مطلب کہ میں صرف اپنے ابا جان کا ہی نہیں امام حسن حسین کا بھی سپاہی ہوں، سبحان اللہ، وہ بھی مجھے بھیجیں گے تو میدان جنگ میں اگلے ہی مورچوں پہ نظر آؤں، سبحان، تو اسی طرح آپ نے کسی نے کہا شجاعت ان کی اتنی نظر نہیں آتی آپ کی زیادہ ہے، تو انہوں نے کہا یہ بات تم نہیں اکیلے جانتے، یہ امام حسن حسین بھی جانتے ہیں، وہ کیسے، وہ کہنے لگے میری شجاعت کا یہ عالم ہے، اور یہ ہمیں بھی جس طرح بھی گفتگو ہوئی محبت اور عقیدت اور اس کے ساتھ ساتھ احترام سکھایا، آپ نے فرمایا الحسن والحسین خیر منی، یہ بات میں پہلے کہتا ہوں، یہ بعد میں نہیں، پہلے کہتا ہوں حسن اور حسین دونوں مجھ سے بہتر ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ لقد علیما، وہ دونوں بھی یہ بات جانتے ہیں کہ آنا صاحب و بغلت الشہباء، کہ جس خچر کے اوپر حضرت امیر المومنین مولا علی المرتضیٰ شیر خدا سوار ہو کر جنگ کے لیے جاتے تھے اس کی مہار میں نے تھامی ہوتی، اللہ اللہ اللہ، یعنی حضرت مولا علی پاک دشمن کے سامنے بعد میں پہنچتے اور میں لڑنے کے لیے پہلے موجود ہوتا، آپ کا مہار بردار، اللہ، اور اسی چیز کو شجاعت کو اگر مزید دیکھے تو جس کی گواہی اس وقت جو بادشاہ بن چکا تھا عبد الملک بن مروان، اس کا دربار اور امام محمد بن حنفیہ گئے ہیں، تو وہاں گئے ان کے ساتھ جو گفتگو ہوئی سو ہوئی، تو وہ کہنے لگا کہ آپ کو میں نے اچھی طرح جانتا ہوں، پہچانتا ہوں آپ کا مرتبہ اور آپ کی قوت، وہ تو میں خوب جانتا ہوں، انہوں نے کہا آپ میری قوت کیسے جانتے ہیں، آپ نے تو اس طرح مجھے دیکھا ہی نہیں لڑتے ہوئے، تو کہنے لگے میں تو اس وقت بھی جانتا ہوں جب ایک جنگ کے دوران میرے والد موجود تھے اور آپ نے ان کو پچھاڑ دیا، گرا دیا اور میرے والد کے سینے پہ بیٹھ گئے، اللہ، اب یہ بھی دیکھے اعتراف حقیقت، ٹھیک، یعنی آپ کے اوپر سختی کرنے کی بجائے، یا آپ کے اوپر اب وہ حکمران ہے تو چاہتا تو اس کو بنیاد بنا کر آپ کے ساتھ کوئی بدلہ لینے کی گفتگو کرتا، لیکن وہ کہتا کہ مجھے یاد ہے وہ سب ذرا ذرا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، بالکل ٹھیک، یہ ہماری شجاعت جو ہے حضرت امام محمد بن حنفیہ کی طرف سے، ان کی طرف سے جو ہے وہ ایک، اور اسی طرح حضرت سیدنا مولا علی مرتضیٰ شیر خدا، ابھی میں حضرت امیر معاویہ والے مسئلے پہ آتا ہوں، حضرت مولا علی مرتضیٰ شیر خدا جو تھے آپ موجود تھے ایک جنگ کے دوران، جب انہوں نے محسوس کیا کہ ابھی یہ بالکل نوجوان ہے اور اسی طرح اسٹریٹجی اختیار نہیں کر سکتے، تو آپ نے وہ تھوڑی سی جو آپ کے اندر اس جنگ کے معاملے میں عدم مناسبت دیکھی تھی، تو فوری آپ نے کمان لی، حضرت مولا علی پاک لڑنا شروع ہوئے، اور لڑ کے پھر یہ دیکھیے تربیت کی ہم بات کر رہے ہیں تو تربیت کیسے کر رہے ہیں، اب یہ نہیں کہ ڈی گریڈ کر دیا ان کو، ڈس ہارڈ کر کے پچھلے مورچوں پہ بھیج دیا کہ تم جنگ نہیں کر سکتے، یہ ہے وہ ڈانٹ ڈپٹ نہیں، آپ نے اگلے دن فرمایا کہ کل جو آپ سے عدم مناسبت ہوئی تھی اس جنگ کے معاملے میں آج اس کی قضا ادا کر، آج اس کی قضا، دیکھیں مورال کیسے بلند کر، کیا کہنے، یہ
ہوتے ہیں اپنے جو زیر سایہ کام کر رہے ہوں, اگر آپ کی توقعات پر پورا اترنے میں کچھ کمی ہو رہی ہو تو پھر ان کو ڈس آرڈ کرنے کی بجائے اپ گریڈ آپ نے کیسے کرنا ہے. وہ جو شاہ روم نے بھیجا تھا اس کے بارے میں اشارہ عرض کر دوں کہ اس نے کہا تھا کہ یہ دو بندے ایک شجاعت میں ہیں اور ایک قد کاٹھ میں ہے, اور قد کاٹھ والا بھی انتہائی مضبوط تھا, تو ان کے مقابلے میں اپنے بندے نکالنے. تو آپ نے اس وقت حضرت معاویہ نے قیس کو اور حضرت سیدنا امام محمد بن حنفیہ کو نکالا جن کی قوت و شجاعت اس وقت مسلمہ تھی. اور ایک بات میں اس پہ ضرور ایڈ کرنا چاہوں گا, وہ یہ ہے کہ اس کا مطلب ہے وہ جو حقائق تھے حضرت علی اکبر کے معاملے میں, وہ بھی جملہ کہا تھا, کسی نے پوچھا تھا کہ اس وقت حکومت کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے, تو بھی آپ نے انہی کا نام لیا تھا. اس کا مطلب ہے کہ حضرت مولا علی مرتضیٰ شیر خدا, اور یہ جملہ میں انتہائی توجہ سے عرض کرنا چاہتا ہوں, حضرت مولا علی مرتضیٰ شیر خدا تاجدار حلتا کی آل پاک کا ایک ایک فرد وہ ہے کہ جب کسی غیر کے ساتھ آپ لڑنا چاہیں تو پھر انہی کو ہی پیش کیا جاتا. بات آگے بڑھاتے ہیں, میں چاہتا ہوں اسی واقعے سے ذرا سا, چونکہ واقعہ بڑا مزیدار ہے اور اس واقعے پہ تھوڑی سی گفتگو ہونی چاہیے. اور ساتھ ساتھ حضرت علی علیہ السلام نے جو آپ کی تربیت فرمائی وہ انداز کیا تھا, اور جو آپ کو وصیتیں خاص طور پہ فرمائی ہیں اس پہ بھی گفتگو. لیکن اس سے پہلے جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہیں اور وہاں سے جو ہے اپنا بادشاہ روم نے ایک خط لکھا ہے پہلے اور خط میں کہا کہ ہم تحفے تحائف دیا کرتے ہیں, بادشاہ آپس میں تبادلے کرتے ہیں, اور پھر اس کے بعد دو آدمی بھیجے اور یہ کہہ کے بھیجے کہ مطلب یہ دکھنے میں بالکل ایسے ہیں کہ جو عقل میں نہیں آتے, ما فوق العقل ہے. اب ذرا بتائیے کیا ہوا تھا. وہ بڑا دلچسپ واقعہ ہے, اور اس میں پھر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب وہ خط پہنچا اور اس میں اس نے اپنے دو بندے بھیجے جس میں ایک بہت قوت والا تھا اور ایک کا قد بہت لمبا قد بہت طویل تھا, تو وہ جو جس کا لمبا قد تھا اس کے مقابلے میں آپ نے جس کو پیش کیا قیس بن سعد, قیس بن سعد ان کا قد اتنا لمبا تھا کہ انہوں نے جب اپنی وہ جو ہے وہ تہبند اتارا تو تہبند ان کے سینے سے اوپر تک اس بندے کے, تو وہ تو وہیں پہ بیٹھ گیا. تو جب حضرت محمد بن حنفیہ کو آگے بلایا گیا تو آپ ماشاءاللہ, اچھا بلانے سے پہلے اس وقت قطع کلام کی معذرت, ایسا ہوا تھا کہ پہلے اپنے مشاوروں مطلب جو مشیر تھے ان سے مشاورت کی کہ وہ تشریف لے آئیں گے, جی ہاں میں میرے قریب لے آئیں گے, اس وقت شام میں آپ موجود, جی بالکل, تو پھر آپ آ گئے بالکل. اور آپ کے بارے میں نے یہ پڑھا ہے کہ حضرت امیر معاویہ جب بھی بلاتے تھے آپ تشریف لے آتے تھے اور ایک اچھا تعلق موجود تھا. بالکل ٹھیک, جب آپ تشریف لائے تو آپ کھڑے ہو گئے, آپ نے کہا ہاں بھائی کیسے مقابلہ کرنا ہے, تو یہ طے ہوا کہ ایک کھڑا ہوگا اور ایک بیٹھے گا, تو اگر کھڑے نے بیٹھے کو اٹھا لیا تو وہ جیت گیا, اگر بیٹھے نے کھڑے کو بٹھا لیا تو وہ جیت گیا. تو عجیب مقابلہ تھا, تو پہلے آپ کھڑے ہو گئے اور وہ بیٹھ گیا, آپ نے اس کو آپشن دیا, آپشن دیا, تو اسے کہا میں بیٹھوں گا, آپ خود کھڑے ہو گئے وہ بیٹھ گیا, تو آپ نے جیسے ہی اس کو پکڑا اور پکڑ کے پہلا ہی جھٹکا لگایا علی کے بیٹے نے تو اس کو اکھیڑ کے اس کے قدموں سے بھی اوپر لے آیا. نہیں پہلے تو یہ وہ بیٹھا ہوا تھا, وہ آپ کو بٹھا نہیں سکا, اس کے بعد آپ بیٹھے دونوں طرح لے, میں نے یہ پڑھا ہے بہرحال کہ آپ نے اس کو کھڑا کر دیا, پھر آپ خود بیٹھ گئے اور وہ کھڑا ہو گیا, پھر جب آپ نے اسے کھینچا کہتے ہیں کہ اس کے بازو کو یہاں سے جو اس کا جوڑ ہے وہ بھی ہلا کے رکھ دیا, اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی. میں یہاں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ حضرت محمد بن حنفیہ جیسے ہم نے پہلے بیان کیا کہ حضرت مولا علی شیر خدا کے ساتھ جنگوں میں ہیں اور ہر وقت بہادری کے جوہر دکھا رہے ہیں, آپ فرماتے ہیں جب جنگ جمل اور جنگ صفین ہوئی ہے تو اس میں جھنڈا آپ کے ہاتھ میں تھا, لیکن آپ خود یہ جملہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے دیکھا کہ یہ فتنوں کا دور ہے اور کہیں مسلمان آپس میں ایک دوسرے سے ٹکرانا نہ شروع کر دیں تو آپ نے ایک قسم اٹھائی تھی, آپ نے کہا کہ حضرت مولا علی کے وصال کے بعد میری تلوار کسی مسلمان کے منہ کے سامنے نہیں اٹھے گی. اللہ, یہ آپ کے بارے میں موجود ہے. اور اس کے بعد آپ نے کبھی کسی تلوار نہیں اٹھائی, میری تلوار نہیں اٹھائی, پھر آپ نے تربیت کی ہے, پھر آپ نے علم, بلکہ آپ کو ایک اور بات بتاؤں, جو لفظ خلافت کا آپ نے استعمال جہاں جا کے وہاں آپ نے فرمایا کہ اگر سارے مسلمان جو ہے میرے حق میں آ جائیں اور اگر ایک بستی بھی میرے خلاف ہو تو میں کبھی بھی جو ہے وہ دعویداری نہیں کروں گا. اب یہاں میں وصیت کی طرف آنا, وصیت کی طرف آئی, ایک وصیت تو مولا علی نے یہ فرمائی تھی کہ حضرت امام حسن اور حسین سے محبت رکھنا, ان کا خیال رکھنا, ان کا دست و بازو بننا, اور ساری زندگی آپ نے دونوں شہزادوں کے دور میں اس وصیت کو نبھا کے حق ادا کر دی. اللہ, اور دوسری وصیت جو تصوف کے اوپر ہے وہ جنید صاحب ایک طویل وصیت ہے, اس کا بتائیے. جب اس کو پڑھتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ تصوف طریقت اور تزکیے کا پورا نصاب بتائیے جو مولا علی نے اپنے بیٹے کو عطا فرمایا, اس میں سے چار جملے میں پڑھتا ہوں. آپ نے اپنے بیٹے کو وصیت لکھتے ہوئے فرمایا, کل نعیم دون الجنت حقیر, اے میرے بیٹے ہر نعمت جنت کے بدلے میں حقیر, آئے آئے جنت سب سے بڑی نعمت. پھر فرمایا, وکل بلاء دون النار عافیہ, ساری مصیبتیں چھوٹی ہیں اور جہنم کی آگ کی مصیبت سب سے بڑی, اللہ اس سے بچنا. اللہ, اور پھر فرمایا, ان من اب سارا عیب نفس ہی شاغل عن عیب غیر ہی, جو آدمی اپنے عیبوں کو دیکھنا شروع کر دیتا ہے وہ دوسروں کے عیب دیکھنے کی اللہ اللہ
نگاہ عیب گیری سے جو دیکھا عالم کو، کوئی مفسق کوئی زندیق اکبر تھا، مگر جب اکتساب نفس کی جانب ہوا مائل، ہوا ثابت کہ ہر فرزند آدم مجھ سے بہتر تھا۔ پھر آپ نے فرمایا وَمَنْ رَضِيَ بِقِسْمِ اللَّهِ لَمْ يَحْزُنْ عَلَى مَا فَاتَهُ، جو اللہ تعالیٰ کی تقسیم پہ راضی ہو جاتا ہے پھر اسے کوئی شاید دکھ نہیں پہنچاتی، اس میں قناعت پیدا ہو جاتی۔ اور حضرت مولا علی کا یہ شعر بھی محمد بن حنفیہ نے روایت کیا ہے کہ حضرت مولا علی اکثر یہ شعر پڑھا کرتے تھے کہ رضینا قسمت الجبار فینا لنا علم وللجبال مالو، ہم جبار کی قسمت تقسیم پہ راضی ہو گئے، اللہ نے ہمیں علم عطا فرمایا اور جاہلوں کو مال عطا۔ یعنی اس سے دوسرے لفظوں میں یہ وصیتیں بھی ہیں، یہ نصیحتیں بھی ہیں، یہ تربیت بھی تربیت ہے جو تربیت مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم نے اپنے لخت جگر کی فرمائی۔ آخر میں جو بہت اہم ترین بات ہے کہ امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے ساتھ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشاورت کرنا، خاص طور پر میں چاہتا ہوں آپ دو باتوں کا ذکر ضرور کیجئے کہ جس وقت مدینہ پاک سے ظاہر ہے وہ جو کچھ بھی وہ اپنا یزید نے بیعت کا معاملہ کیا اس کے لیے جو ہے وہ آپ کو فورس کیا گیا، تو جب آپ نے مدینہ پاک کو چھوڑا ہے تو آپ نے ایک وصیت فرمائی تھی، ان کے نام لکھی تھی، حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام، اور ایک موقع وہ ہے کہ جہاں آپ مکہ پاک سے کوفے جا رہے تھے تو محمد بن حنفیہ سے رہا نہیں گیا، آپ تڑپ کر پہنچے، زارو قطار روتے رہے اور درخواستیں کرتے رہے، ذرا بتائیے۔ بہت شکریہ جنید بھائی۔ اب یہاں مشاورت کی جب ہم بات کرتے ہیں تو امام حسین علیہ السلام تو ان کو اپنا ویسے ہی مشیر خاص بھائی تو تھے ہی، یہ خاص طور پر ان کے مشیر تھے ہر معاملے میں۔ امام حسن علیہ السلام کی تدفین کے مسئلے میں بھی انہی کے مشورے پر عمل کیا گیا، امام حسین علیہ السلام نے ان کے مشورے کو ہمیشہ اہمیت دی۔ اچھا مولا کائنات نے وصیت یہ بھی فرمائی تھی نا آپ دونوں بھائی حسنین کریمین کو کہ یہ مطلب آپ کے باپ کے بیٹے ہیں، لہذا ان کے ساتھ سگے بھائیوں جیسا سلوک کرنا، یہ بھی یاد رکھنا کہ تمہارا باپ اسے محبت کرتا ہے، یہ لفظ بھی مولا علی نے فرمائے تھے اس وصیت میں کہ یہ بھی یاد رکھنا کہ تمہارا باپ ان سے محبت کرتا ہے۔ امام حسن علیہ السلام نے بھی اپنے آخری وقت میں یہ بات کہی تھی محمد بن حنفیہ سے، امام علی مقام کو وصیت فرمائی تھی، امام محمد بن حنفیہ کو بھی کہا امام حسن نے، انہوں نے کہا کہ میں تجھے ایک بات بتاؤں، میں نے یوم بصرہ میں مولا علی سے یہ سنا تھا، آپ نے فرمایا تھا کہ جو چاہتا ہے کہ میں اس کے ساتھ قیامت کے دن میں اس کے ساتھ نیک سلوک کروں تو وہ محمد بن حنفیہ کے ساتھ نیک سلوک۔ اور امام حسن علیہ السلام نے امام حسین علیہ السلام کو وصیت فرمائی، بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا اب ہم آتے ہیں اس طرف کہ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ جو ان کا مشورہ تھا وہ کس طرح ہے۔ مدینہ منورہ سے جس وقت امام حسین علیہ السلام نے رحلت کا ارادہ فرمایا ہے ابھی انہوں نے یہ طے اپنے دل میں نہیں کیا تھا کہ جانا کہاں ہے، پہلے یہ پتہ چلا کہ اب یہ یہاں سے روانہ ہوں گے، محمد بن حنفی آئے آپ کے پاس آئے، جب انہوں نے اپنی بات کا آغاز کیا تو بڑے خوبصورت انداز میں امام محمد بن حنفیہ کہتے ہیں یا اخی انت احب الناس الیہ و اعزہم علیہ، اے میرے بھائی آپ ساری دنیا سے زیادہ مجھے محبوب ہیں، سب سے زیادہ میرے نزدیک آپ عزیز ہیں، لست ادخر النصیحت لاحد من الخلق احق بها منك، میں کسی کو بھی آپ سے زیادہ خیر خواہی کے لائق نہیں سمجھتا، سب سے زیادہ میری خیر خواہی آپ کے لیے ہے، میں آپ کو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں تنہا ببیعتک عن یزید بن معاویہ و عن الامصار قط، آپ ایسا کیجئے کہ نہ تو یزید بن معاویہ کی بیعت کیجئے اور نہ ہی کسی خاص شہر کو اپنا مسکن بنائیے، کسی خاص شہر کی طرف نہ جائیے، اگر آپ کسی خاص شہر کا رخ کریں گے تو ہو سکتا ہے وہاں دو جماعتیں بن جائیں، ایک آپ کی طرف آ جائے دوسری آپ کے مخالف کھڑی ہو جائے، دونوں جماعتوں کی وجہ سے نیزوں کا شکار آپ ہو جائیں، اور پھر وہاں وہ خوبصورت لفظ استعمال کرتے ہیں، ایسی حالت میں ہوگا یہ فَإِنَّ خَيْرُ هَذِهِ الْأُمَّةَ كُلَّهَا نَفْسًا وَأَبًّا وَأُمَّا، پھر اس کائنات کی اس امت کی بہترین ہستی جو ہر لحاظ سے بہترین ہے اپنی ذات کے اعتبار سے، اپنے باپ کے اعتبار سے، اپنی ماں کے اعتبار سے، پھر یہ ہے کہ اس کے ساتھ ناروا سلوک کیا جائے گا۔ ان کی یہ باتیں سن کر امام حسین علیہ السلام نے فرمایا اینا اذهب یا اخی، مجھے پھر بتاؤ کہ میں کدھر کو جاؤں، یعنی اب یہ طے ہونے لگا ہے کہ کدھر کو جانا ہے، یہ مشورہ سارا محمد بن حنفیہ رضی اللہ عنہ محمد بن حنفیہ سے ہو رہا ہے، محمد بن حنفیہ سے وہ پوچھتے ہیں آئے نا اذهب یا اخی، اے میرے بھائی اب مجھے بتاؤ کہ میں پھر کدھر کو جاؤں، کہاں جاؤں، کس شہر کی طرف جاؤں، تو یہاں پر وہ پہلے نمبر پر جو بات کرتے ہیں انزل مکہ، مکہ ٹھیک، آپ مکہ مکرمہ میں چلے جائیں، فإن اطمأنت بك الدار فبسبيل ذلك، ٹھیک ہے، اگر آپ کو وہاں اطمینان و قرار مل جاتا ہے تو کوئی سبیل پھر نکل آئے گی، ٹھیک ہے، وإن نأت بك اور اگر حالات
حالات بدل جاتے ہیں، لاحق تبر رمال و شاف الجبال، آپ وخرجتا من بلدن الى بلدن حتى تنظر الى ما يسير امر الناس يفرق لك الرأي، وہ قانون کا پھر آپ اگر نئی حالات آپ کے موافق آتے تو آپ ادھر ادھر صحراؤں میں پہاڑوں میں وہاں بسیرا کر لیجئے گا جب تک آپ کی رائے نکھر کے نہ آ جائے۔ آخری جملے صرف بہت تیزی سے، وقت بہت کم ہے، پھر جاتے ہوئے ایک خط لکھا امام علی، خط لکھا انہوں نے، خط میں یہ لکھا کہ میں کسی انی لم اخرج اشعر، میرا خط محمد بن حنفیہ کے نام، محمد بن حنفیہ کے نام جو خط ہے اسی میں یہ لکھا، انی لم اخرج اشرم ولا بترم ولا مفسدم ولا ظالما، میں دکھاوے کے لیے نہیں جا رہا، خود نمائی سیر و سیاحت کے لیے نہیں جا رہا، مفسد اور ظالم بن کے نہیں جا رہا، انما خرجت لاصلاح طلب لطلب الاصلاح فی جد امت جدی، میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں۔ آخری جملہ، وقت بہت کم ہے، آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ اس میں جملہ یہ ہے، میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آج جو مزارات بزرگان دین کے اوپر بنے ہوئے ہیں اس کی اصل بھی ہمیں امام محمد بن حنفیہ نے دی ہے، حضرت عبداللہ بن عباس کا آپ نے جنازہ پڑھایا اور ان کی قبر کے اوپر بعد میں آپ نے خیمہ لگوایا، اچھا تو یہ بھی آپ ہی کا فیض ہے، جتنے مزارات کے اوپر ہمیں کبے نظر آ رہے ہیں یہ نظر آ رہی ہے، اس کی اصل حضرت امام محمد بن حنفیہ کے ذریعے، اور اس کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا۔ کیا بات، سبحان اللہ جی، بہت شکریہ آپ تینوں احباب کا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس ذکر کو یہاں بھی اور وہاں بھی قبول فرمائے۔ ناظرین کرام، کتاب الشفا کی جانب آپ کو لیے چلتے ہیں، اور گم شدہ راستے کا جو اپنا عمل ہے، یعنی وہ صحیح راستہ تلاش کرنے کا عمل، وہ آپ کو بتلاتے ہیں کہ اگر کوئی شخص سفر کے دوران راستہ بھول جائے تو کثرت کے ساتھ یا مالک الملک کا ورد کرے، انشاءاللہ بہت جلد اس کو راستہ مل جائے گا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا قول مبارک، بڑا ہی کمال قول مبارک، ناظرین توجہ سے سنیے گا، آپ فرماتے ہیں کہ اپنے عہد و پیمان کو، اپنے عہد و پیمان کو مضبوطی سے تھام کر رکھو اور خاکساری اختیار کرو تاکہ تم فلاح پا جاؤ، یعنی بات یہ کہ جب عہد کرو تو اس کو پورا کرو اور اپنے آپ کو انتہائی ڈاؤن ٹو ارتھ رکھو، جھکا کر رکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنی ہی آپ کو رفعت عطا کی ہے، بس یہ جو مواقع ہیں انہی مواقعوں پہ انسان چیک ہوتا ہے پھر وہ فلاح پا جاتا ہے۔ عزیز اکرام، روز 92 نیوز میں آج مضمون ضرور پڑھیے گا، محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت و خدمات کے حوالے سے، ٹویٹر پہ ہمیں ضرور فالو کیجیے گا، فیس بک پیج کو ضرور لائک کیجیے گا، یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجیے گا۔ ملک ممتاز شناخہ جناب فیصل نقشبندی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ کو خوش آمدید، السلام علیکم۔ آخر میں انشاءاللہ منقبت کا نذرانہ ان سے پیش کروائیں گے، آپ وہاں موجود ہم یہاں موجود، مل کے نعرہ لگاتے ہیں، اس دعا اس امید اس یقین کے ساتھ اجازت دیں کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین، اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا، پاکستان کا اور امت مسلمہ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ محمد بن علی وہ پیکر عزم و شجاعت تھے، محمد بن علی وہ پیکر عزم و شجاعت تھے، اشداء علی الکفار تھے، اپنوں پہ رحمت تھے، اشداء علی الکفار تھے، اپنوں پہ رحمت تھے، علی زور بازو تھے
علی کی وہ محبت تھے، علی کا زور بازو تھے، علی کی وہ محبت تھے، عزیز از جان تھی ان کو نبی کے دین کی حرمت، عزیز از جان تھی ان کو نبی کے دین کی حرمت، خدا سے ڈرنے والے تھے وہ ساجد پاک تینت تھے، خدا سے ڈرنے والے تھے وہ ساجد پاک تینت تھے، محمد بن علی وہ پیکر عزم و شجاعت تھے، اشداؤ علی الکفار تھے، اپنوں پہ رحمت تھے، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلى آلہ و صحبہ و بارک وسلم.